अस्सलाम वालेकुम। बरतानिया में गाड़ी चलाने वाले लाखों अफराद के लिए अगस्त का महीना कई अहम चेंजेस लेकर आ रहा है और ये चेंजेस का कवानीन में हैं जिनका असर डेली ड्राइविंग, गाड़ी के एमओटी टेस्ट, ड्राइविंग लाइसेंसेस और फ्यूचर में रोड सेफ्टी से मुतल्लिक कवानीन पर पड़ सकता है। अगर आप बरतानिया में रहते हैं, अपनी कार इस्तेमाल करते हैं या फ्यूचर में जो है बरतानिया में गाड़ी ख़रीदने का इरादा रखते हैं, ड्राइविंग करने का इरादा रखते हैं, तो ये तमाम चेंजेस जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। ये एक अवेयरनेस वीडियो है ताकि आप अवेयर हो सकें। यूके गवर्नमेंट का ये कहना है कि इन स्टेप का मकसद जो है बरतानिया में जो रोड सेफ्टी है उसको सेफ बनाना, फ्रॉड रोकना और जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए ड्राइवर्स को बेहतर सहूलियात फराहम करना है। आज की इस अहम वीडियो में मैं आपको आसान अल्फाज में इन तमाम चेंजेस की मुकम्मल डिटेल बताऊंगा ताकि आप इस हवाले से अवेयर रह सकें कि बरतानिया में कौन से ड्राइविंग कवानीन चेंज होने जा रहे हैं और इसकी मुकम्मल मालूमात आपके पास हों। मैं हूं सैयद फराज हुसैन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूं। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मैं मज़ीद आपके लिए जो है इस तरह की इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकूं और आप तक पहुंचा सकूं। सबसे पहले बात करते हैं बरतानिया में एमओटी टेस्ट की। बहुत ख़तरनाक टेस्ट है। टेस्ट के हवाले से इंट्रोड्यूस करवाई जाने वाली जो नई चेंजेस हैं वो ये हैं कि 3 अगस्त से ये चेंजेस नाफिज होना शुरू हो रही हैं। बरतानिया की ड्राइवर एंड व्हीकल स्टैंडर्ड एजेंसी, जिसे DVSA है भी कहा जाता है, उसने ये ऐलान किया है कि मुल्क भर के तकरीबन 2,500 गैराजेस जो हैं उनको एक नई सहूलत फराहम की जा रही है, जिसके तहत वो एमओटी टेस्ट के दौरान गाड़ी की न सिर्फ पिक्चर लेकर उसे डायरेक्टली यूके गवर्नमेंट के सिस्टम पर अपलोड कर सकेंगे। और इस स्टेप का बुनियादी मकसद ये प्रूव करना है कि जिस गाड़ी का एमओटी सर्टिफिकेट रिलीज़ किया जा रहा है वो वाकई टेस्टिंग सेंटर में मौजूद थी और उसका मुआयना किया गया था, क्योंकि यूके में एमओटी टेस्ट फ्रॉड्स के हवाले से काफ़ी केसेस आ रहे थे। हुकाम के मुताबिक माजी में ऐसे कई वाक़यात सामने आए थे जिनमें बाज़ जो इर्रेस्पॉन्सिबल गैराजेस थे बग़ैर गाड़ी देखे या जाली तरीके से, फेक तरीके से एमओटी सर्टिफिकेट रिलीज़ कर देते थे। इससे न सिर्फ कानून की खिलाफ वर्जी होती थी बल्कि यूके में ऐसी गाड़ियां भी सड़कों पर चलती थीं जो या तो महफूज नहीं होती थी, महफूज हालत में नहीं थी। नई तस्वीर अपलोड करने वाली जो सहूलत है, इस फैसिलिटी से उस फ्रॉड को रोकने में अहम जो है पेशरफ्त होगी, एक अहम रोल अदा करेगा ये, क्योंकि हर टेस्ट के साथ गाड़ी की मौजूदगी का सबूत भी रिकॉर्ड का हिस्सा बनेगा। DVSA का ये कहना है कि इस नई टेक्नोलॉजी से होगा क्या कि ना सिर्फ फ्रॉड कम होगा बल्कि गाड़ी की जो आइडेंटिफिकेशन है उसकी कंफर्मेशन भी ज़्यादा जो है रैपिडली और मौसर अंदाज में की जा सकेगी। अगर फ्यूचर में किसी गाड़ी के रिकॉर्ड पर सवालात उठे तो उसके साथ मौजूद जो पिक्चर होगी ये साबित करेगी कि ये टेस्ट जो है वाकई इस गाड़ी पर किया गया था। इसके अलावा यूके में हुकाम को ये भी मालूम हो सकेगा कि मुख्तलिफ गैराजेस जो हैं उन्होंने नए फीचर को किस तरह इस्तेमाल किया है और वो किस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं और उनकी परफॉर्मेंस कैसी है। ये भी दिलचस्प बात है कि इस सिस्टम को पूरे मुल्क में नाफिज करने पर से पहले, इम्प्लीमेंट करने से पहले इसके 2 अलग अलग जो है आजमाइशी मराहल मुकम्मल किए गए थे। इन आजमाइशों में जो मजमूई तौर पर देखा जाए तो 311 गैराजेस ने हिस्सा लिया था। DVSA के मुताबिक ज़्यादातर जो गैराजेस हैं, मालकान और टेस्टर्स ने इस फीचर को इस्तेमाल करना इंतहाई आसान करार दिया और ये बताया कि तस्वीर लेने में सिर्फ चंद सेकंड लगते हैं, जिससे एमओटी टेस्ट की जो अगर कलेक्टिव उसका टाइम पीरियड देखें तो उस पर तकरीबन कोई असर नहीं पड़ता। इस पॉजिटिव एक्सपेरिमेंट के बाद जो है यूके गवर्नमेंट ने यह फैसला किया कि अब इसे बड़े पैमाने पर नाफिज किया जाए और यूके में एमओटी टेस्ट फ्रॉड से बचा जाए। एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि अगर ये मंसूबा यूके में कामयाब रहा तो आइंदा मजीद गैराजेस को भी इस सिस्टम से मुंसलिक किया जा सकता है। इसका मतलब क्या है? मतलब साफ ये है कि फ्यूचर में एमओटी टेस्टिंग का पूरा जो सिस्टम है पहले से कहीं ज़्यादा जो है ट्रांसपेरेंट, सेफ़ और काबिल भरोसा यानी कॉन्फिडेंस वाला हो जाएगा और ख़रीदने वाले भी इसका फ़ायदा होगा, क्योंकि वो जान सकेंगे कि गाड़ी का एमओटी रिकॉर्ड जो है रियल टाइम में है, किसी किस्म की इसमें जो है कोई फेक जालसाजी नहीं की। अब बात करते हैं लेबर गवर्नमेंट की रोड सेफ्टी स्ट्रेटजी की। ये दूसरा कानून है जिसके तहत आने वाले बरसों में कई बड़े लॉज इंट्रोड्यूस करवाए जा सकते हैं। यूके गवर्नमेंट ने इस साल अपनी नई रोड सेफ्टी जो प्लानिंग है, एक स्ट्रेटजी है, वो पेश करते हुए एक टारगेट मुकर्रर किया था कि 2035 तक जो यूके में रोड एक्सीडेंट्स हैं उनमें शदीद ज़ख्मी होने वाले अफराद की तादाद में 65% तक कमी ला जाए। इस मकसद के लिए मुख्तलिफ जो है सजेशंस पेश की गई थी जिन पर अब भी काम जारी है। इन सजेशंस में एक अहम तजवीज़ जो है ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले जो ड्राइवर्स हैं उनकी सज़ा को मज़ीद सख्त बनाना है ताकि उनको
اس کا خوف رہے۔ یو کے گورنمنٹ کا موقف ہے کہ خطرناک ڈرائیونگ، ریش ڈرائیونگ، موبائل فون یوزیج جو ہے گاڑی چلاتے ہوئے اور دیگر جو کرٹیکل خلاف ورزی ہیں ان کے خلاف زیادہ سخت کارروائی کی ضرورت ہے تاکہ وہ لوگ قوانین کی پابندی کریں اور حادثات میں کمی آئے۔ اس اسٹریٹجی میں جو نئے ڈرائیورز ہیں ان کے لیے کم از کم جو ہے لرننگ کی ایک مدت مقرر کرنے کی بھی تجویز شامل تھی، جس سے 6 مہینے کا ٹائم دیا جا رہا تھا نئے ڈرائیورز کے لیے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ نئے ڈرائیور جو ہیں صرف چند ویکس میں امتحان پاس کرنے کے بجائے ایک مناسب وقت تک پریکٹیکل نہ صرف تربیت حاصل کریں تاکہ وہ یو کے میں جب روڈ پر محفوظ انداز میں گاڑی چلانے کے قابل ہو سکیں۔ اگر یو کے گورنمنٹ اس سجیشن کو حتمی شکل دے دیتی ہے تو فیوچر میں جو ڈرائیونگ ٹیسٹ دینے سے پہلے جو نئے ڈرائیورز ہیں، لرنر ڈرائیورز ہیں، ان کو مخصوص مدت یعنی 6 ماہ تک لازمی جو ہے تربیت دی جا سکتی ہے ڈرائیونگ کی۔ اسی طرح ایک اور اہم موضوع جو ہے وہ اولڈ ایج ڈرائیورز کی بینائی ٹیسٹ یعنی آئی ٹیسٹنگ کا۔ یو کے گورنمنٹ نے اس بارے میں کنسلٹنسی شروع کی تھی کہ کیا ایک مخصوص عمر کے بعد یعنی 70 سال کے بعد کے جو ڈرائیورز ہیں ان کی لازمی آئی ٹیسٹنگ ہونی چاہیے، اگر نہیں ہوئی تو ان کا لائسنس کینسل ہونا چاہیے۔ فی الحال 70 پلس یا اس سے زیادہ عمر کے افراد ہر 3 سال بعد اپنا ڈرائیونگ لائسنس رینیو کروا دیتے ہیں یو کے میں، جبکہ اس سے کم عمر افراد عموماً ہر 10 سال بعد لائسنس کی رینیول کرواتے ہیں۔ ابھی تک یو کے گورنمنٹ نے اس حوالے سے کوئی فائنل ڈیسیجن نہیں سنایا، لیکن امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ فیوچر میں جو اولڈ ایج افراد ہیں ان کے لیے پرماننٹلی جو لازمی آئی ٹیسٹنگ انٹروڈیوس کروائی جا سکتی ہے۔ بعض ایکسپرٹس کا یہ خیال ہے کہ اس عمل سے کیا ہوگا کہ نہ صرف یو کے میں آئی سائٹس کے ایشو رکھنے والے ڈرائیورز کے لیے بر وقت مارکنگ ہو سکے گی، بلکہ اگر کسی شخص میں کوئی بھی مینٹل کسی بھی ایبلٹی میں کمی آتی ہے، یادداشت سے متعلق مسائل پیدا ہو رہے ہیں یہ ہوں، تو ان کا بھی بالکل ہی آغاز میں اندازہ لگایا جا سکے گا۔ دوسری جانب بعض جو یو کے میں تنظیمیں اس بات پر زور دیتی ہیں کہ ایج کی بنیاد پر نہیں بلکہ ڈرائیونگ کی اصل جو صلاحیت ہے اس کی بنیاد پر فیصلے کیے جانے چاہیے۔ بس ڈیموکریسی ہے، ہر طرح کے لوگ ہیں یو کے میں۔ یو کے گورنمنٹ نے روڈ سیفٹی جو اسٹریٹجی ہے اس کے تحت کئی پبلک کنسلٹنسی کیمپین شروع کی تھیں۔ ان میں مختلف جو ڈیسیجنز ہیں وہ عوام، ماہرین اور کنسلٹ اداروں سے رائے طلب کی گئی تھی۔ اب تک صرف ایک کنسلٹنسی پر یو کے گورنمنٹ کا رد عمل سامنے آیا ہے، باقی تجاویز پر فیصلہ ہونا ابھی باقی ہے۔ اس لیے امکان یہ موجود ہے کہ اگلے چند منتھس میں مزید اہم اعلانات کیے جا سکتے ہیں۔ یو کے میں ڈرائیونگ کو لے کے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ نے ایک اور اہم منصوبے کا بھی یو کے میں اعلان کیا ہے، جس کے تحت برطانیہ میں تیار ہونے والی بڑی تعداد کی جو نئی گاڑیاں ہیں ان میں لیٹسٹ جو سیکیورٹی ٹیکنالوجیز ہیں ان کو لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ یو کے گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ 18 نئی جو سیکیورٹی فیچرز جو ہے مرحلہ وار یو کے میں گاڑیوں میں جو نئی گاڑیاں ان میں انٹروڈیوس کروائی جائیں گی تاکہ یو کے میں حادثات کی شدت کم ہو، ڈرائیورز اور کمیوٹرز کا تحفظ بہتر ہو، برطانیہ میں انٹرنیشنلی جو سیکیورٹی ہے اس کے مطابق وہ آگے بڑھ سکے، اور ان جدید سسٹم میں ایک ٹیکنالوجیز شامل ہو سکتی ہیں جو ڈرائیور کو جب بھی کوئی خطرہ ہو اس سے پہلے وارن کر سکیں اور ایمرجنسی صورت حال میں خود بریک لگا سکیں، لین سے باہر نکلنے پر وارننگ دیں، یا دیگر لیٹسٹ جتنے بھی سیکیورٹی فیچرز ہیں وہ شامل ہوں۔ یو کے گورنمنٹ کا یہ موقف ہے کہ اس سے نہ صرف جانیں بچیں گی بلکہ گاڑیوں کی جو صنعت ہے، کار انڈسٹری، اس میں جدت بھی آئے گی۔ اور اب آتے ہیں ڈرائیونگ لائسنس سے متعلق ایک ایسے نئے قانون کی جس کا لاکھوں افراد کو انتظار ہے۔ اگرچہ اب برطانوی وزیر اعظم، نئے وزیر اعظم جو ہیں اینڈی برنم، انہوں نے ڈیجیٹل آئیڈینٹیفیکیشن کارڈ کے منصوبے کو ختم کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود یو کے گورنمنٹ جو ڈیجیٹل ڈرائیونگ لائسنس ہے اس پر کام جاری رکھے ہوئے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ وہ ختم نہیں ہوا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ فیوچر میں جو ڈرائیورز ہیں اپنے موبائل فون کے ذریعے اپنا ڈرائیونگ لائسنس یوز کر سکیں گے، فزیکل ڈرائیونگ لائسنس کی ان کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہوگی۔ گورنمنٹ ڈیجیٹل سروس کے مطابق اس مقصد کے لیے جو ہے gov.uk ایپ کو مزید لیٹسٹ بنایا جا رہا ہے۔ یو کے گورنمنٹ اس ایپ میں ایک نیا جو چیٹ فیچر ہے وہ بھی شامل کرنے پر کام کر رہی ہے، جبکہ اس ایپ میں فیوچر کا جو ڈیجیٹل ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ بھی سیکیور کیا جا سکے گا۔ اس منصوبے کے تحت ہوگا کیا کہ ڈرائیورز کو اپنی گاڑی اور ڈرائیونگ سے متعلق جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ ایک ہی جگہ ایک ایپ میں دستیاب ہوں گی۔ مثال کے طور پر میں اگر آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ اپنے لائسنس کی جو ڈیٹیل ہیں، گاڑی کا ریکارڈ جو ہے اور دیگر اہم انفارمیشن ڈائریکٹلی موبائل ایپ پہ دیکھ سکیں گے۔ اس سے یو کے میں جو گورنمنٹ کی پبلک سروسز ہیں اس تک رسائی آسان ہوگی اور کاغذی جو ڈاکومنٹیشن ہے اس پر انحصار کم ہو جائے گا۔ اگرچہ اس منصوبے کی جو فائنل ڈیٹ ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آئی، لیکن یو کے گورنمنٹ مسلسل اس پر کام کر رہی ہے، اور ایکسپرٹس کا یہ کہنا ہے اگر یہ نظام یو کے میں
کامیابی سے امپلیمنٹ ہو جاتے ہیں تو فیوچر میں بہت سے جو یو کے گورنمنٹ کے سرکاری کام ہیں صرف موبائل ایپ کے ذریعے ہی مکمل کیے جا سکیں گے، جس سے وقت کی نہ صرف بچت بھی ہوگی اور یو کے میں سہولت بھی بڑھے گی۔ دوسری جانب یو کے گورنمنٹ اس بات پر بھی زور دے رہی ہے کہ جو نئی ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کروانے کے ساتھ ساتھ برطانیہ میں عوام کی جو انفارمیشن ہے اس کو سیکیور بھی بنایا جا سکے، اس کے سیکیورٹی کا تحفظ بھی کیا جائے۔ اس لیے ڈیجیٹل لائسنسنگ کے سسٹم میں جو سیکیورٹی فیچرز ہیں ان کو خصوصی اہمیت دی جا رہی ہے تاکہ کسی بھی شخص کی جو پرسنل انفارمیشن ہے وہ محفوظ رہے، کسی اور تک نہ پہنچے، کوئی اسکیم نہ ہو جائے۔ جو ایکسپرٹس ہیں ٹرانسپورٹ کے ان کا یہ کہنا ہے کہ اگست میں سامنے آنے والی جو چینجز ہیں بظاہر چھوٹی محسوس ہوتی ہیں لیکن ان کی لانگ ٹرم میں اگر آپ دیکھیں تو امپیکٹس کافی بڑے ہو سکتے ہیں، اور ایم او ٹی جو سسٹم ہے اس میں جو ہے شفافیت بڑھے گی، فراڈ کم ہوگا، گاڑیوں کی سیکیورٹی بہتر ہوگی، فیوچر کے روڈ سیفٹی لاز مزید واضح ہوں گے، اور ڈرائیورز کے لیے جو یو کے میں پبلک سروسنگ ہے وہ پہلے سے زیادہ آسان بن سکے گی۔ اگر آپ بھی برطانیہ میں گاڑی چلاتے ہیں، گاڑی رکھتے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ ایم او ٹی کی نئی جو رولز اینڈ ریگولیشن ہے روڈ سیفٹی سے متعلق ممکنہ لاز ہیں اور ڈیجیٹل ڈرائیونگ لائسنس جیسے منصوبے پر ضرور نظر رکھیں۔ یہ تھا میرا آج کا انفارمیٹیو ولاگ یو کے میں ڈرائیونگ قوانین سے متعلق جو چینج ہوئے ہیں۔ مجھے سید فراز حسین کو اگلے ولاگ تک اجازت دیجیے۔ اجازت لینے سے پہلے ریکویسٹ کروں گا چینل کو لائک کمنٹ شیئر ضرور کریں، سبسکرائب ضرور کریں۔ آپ کا ویڈیو کی پسندیدگی کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اسی طرح مجھے لائک کمنٹ اور شیئر کریں تاکہ میں اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو آپ کے لیے لاتا رہوں۔ مجھے دیں اجازت، اگلے ولاگ تک اللہ حافظ۔